بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو زین 5G کے بارے میں بتائیں گے کہ اگر آپ زین 5G کی ڈیوائس لینا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کو کیا کیا ملے گا، اور آپ کو کتنی پرائس پے کرنے پڑے گی، اور کتنے مہینے آپ اس کی اقساط یعنی کہ اس کی قسطیں کتنے مہینے پے کرتے رہیں گے تو آپ کو یہ ڈیوائس ملے گی 5G کی۔ اس میں سے بہت سی ڈیوائس ہیں۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ چلیے شروع کرتے ہیں، اور یہ دیکھیں آپ کو میں دکھاتا ہوں زین کی ویب سائٹ پہ لے کے چلتا ہوں۔ یہ 5G ہے، زین 5G از چینجنگ دا وے وی لائف ورک اینڈ ہیو فن۔ یہ اس کی ویب سائٹ ہے، یہ دیکھیں اس کا جو انہوں نے بنایا ہے 5G کا لوگو وائی 5G، یہ آپ اس یہاں سے آ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اس کا لنک بھی میں انشاءاللہ آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے بھی آپ اس کی یہ ایکسپلین پڑھ سکتے ہیں، اس کی سپیڈ پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ یہ 10 times فاسٹر ہے 4G سے، 4G سے یہ 10 times فاسٹر ہے، یعنی کہ اس سے زیادہ تیز ہے 10 times۔ آگے اس کی لو لیٹنسی ہے، کیپیسٹی ہے اس کی، اور نیچے وائی 5G فرام زین کوریج۔ اور یہاں پر یہ کون کون سے شہروں میں اویلیبل ہے، اگر آپ اس کی 5G کی ڈیوائس لینا چاہتے ہیں، موبائل لینا چاہتے ہیں اگر، اور زین کا یہ 5G لینا چاہتے ہیں، تو آپ یہاں سے یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کن کن شہروں میں مین سٹی میں یہ اویلیبل ہے۔ یا آپ نے کیسے چیک کرنا ہے، یہاں جہاں پہ لکھا ہوا ہے چیک یور ایریا کوریج، یہاں پر آپ نے کرنا ہے کلک۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے وہاں سے آپ اپنا سٹی سلیکٹ کریں گے۔ میں آپ کو ایک کر کے دکھاتا ہوں، یہاں میں اس کو چیک کرتا ہوں، سلیکٹ کرتا ہوں، تو یہ دیکھیں یہاں آپ نے اپنا جو یہاں سلیکٹ ایریا جہاں لکھا ہوا ہے سلیکٹ ایریا، وہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے، اپنا سٹی سلیکٹ کرنا ہے۔ سٹی یہاں سے میں جیسے جدان سلیکٹ کرتا ہوں، اور یہاں پہ دیکھتا ہوں یہ جو اوپر ہے ویری گڈ گڈ، یہ نشان ہے ہرے رنگ کا، یہاں یعنی کہ اس کی کوریج ہے، یہاں جتنا ایریا یہ شو رہا ہے میپ کے اندر۔ یہاں آپ نے اس کو زوم کر کے دیکھ لینا موبائل پہ، اگر آپ اس وقت دونوں فنگر سے آپ نے اس کو بڑا کر کے دیکھ لینا ہے کہ آپ کا جس ایریا میں آپ رہ رہے ہیں وہاں پہ اس کی کوریج ہے کہ نہیں۔ یہ دیکھیں یہ سارا جتنا ایریا یہ مہتا لکھا ہوا ہے، اور یہ کارنر شمالی سارا آپ نے اس کو بڑا کر کے جہاں پر آپ کی رہائش ہے وہاں آپ نے دیکھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو پرچیز کرنا ہے۔ نیکسٹ آہستہ آہستہ یہ آگے اس کو کر دیں گے، اس کی کوریج بڑھا دیں گے۔ ابھی فی الحال مین سٹی میں ہے، یہاں آپ نے جس جو اس کا ہرا یہ کلر شو ہو رہا ہے میپ کے اندر، یہاں پر یہ کوریج ہے۔ میں آپ کو ابھی بیک لے کے جاتا ہوں اور آپ کو اس کی مزید تفصیلات بتاتا ہوں۔ اس کو بیک کرتے ہیں، اور اس میں کیا کیا ہے، اگر آپ موبائل لینا چاہتے ہیں تو یہ موبائل کے ساتھ 200 GB، یہ دیکھیں 200 GB فری انٹرنیٹ ہے، اور اس کی قیمت یہ کتنی ہے، یہ موبائل ہے سیمسنگ نوٹ 10 Plus 5G فری، انلمیٹڈ انٹرنیٹ رومنگ ان GCC کنٹریز میں، یہ بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی قیمت ایک مہینے کے لیے ہے 499 ریال۔ اس کے علاوہ 5G ہے، یہ ZTE کا آکسن پرو، اس میں 100 GB آپ کو فری انٹرنیٹ ملے گا ایک مہینے کے لیے، اور اس کی یہ ہر مہینے آپ کو قسط کتنی دینی پڑے گی، 399 سعودی ریال پر منتھ، اور یہ تقریباً 2 سال کا ہوگا۔ آگے نیچے اس کی ڈیوائس ہے، یس اگر آپ ڈیوائس لینا چاہتے ہیں یعنی کہ اس کی وائی فائی راؤٹر لینا چاہتے ہیں تو اس کی قیمت ہے 349 ریال، انلمیٹڈ فری راؤٹر ہے، 5G فری راؤٹر، 2 سال کا اس میں آپ 2 سال کا کانٹریکٹ کرنا پڑے گا۔ یہ نیچے دکھا ہوا ہے وے 24 month کانٹریکٹ، یعنی کہ 2 سال آپ نے اس کی قسطیں پے کرنی ہے۔ اس میں آپ کو کیا کیا ملے گا، اس میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ اس میں انجوائے انلمیٹڈ 5G انٹرنیٹ ایٹ ہوم ایٹ 349 سعودی ریال ود فری 5G راؤٹر۔ اس میں آپ کا ابھی ٹیکس شامل ہوگا تھوڑا سا، جو بھی 5% ہوتا ہے۔ اس میں آپ کو انلمیٹڈ ڈیٹا ملے گا، اور 1 month ایک مہینے کے لیے، یعنی کہ آپ کو یہ جو 24 مہینے کے لیے آپ کو دینا پڑے گا 349 اور پلس ٹیکس جتنا بھی بنے گا وہ، اور آپ کو یہ پھر اس کے بعد یہ 2 سال کے لیے آپ نے کانٹریکٹ کرنا ہے، 2 سال کے بعد یہ ڈیوائس آپ کی ہو جائے گی، اس کے بعد آپ نے کوئی پیسہ نہیں پے کرنا۔ اور اس کے علاوہ آپ نے FAQ اگر کوئی آپ کا
क्वेश्चन है तो नीचे यहाँ देख सकते हैं FAQ दिए गए हैं। व्हाट इज़ 5G, वाई ज़ेन 5G, ज़ेन 5G क्यों लें, वाई व्हाट सरफेस स्पीड विल बी आई एक्सपीरियंस विद 5G। यहाँ अपने कोई भी इसको कोई आप उसके जहन में सवाल है तो यहाँ पर क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे नहीं से इसके जवाब आ जाएंगे, ठीक है। और ये जो डिवाइस है ये कितने, अभी इसको बाई करने का तरीका ऑनलाइन अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ बाई नाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको अपना कामा नंबर देना होगा और अपना एड्रेस देना होगा सारा। और ये कितने लोगों को एक वक्त में ये नेट प्रोवाइड करेगी ये यहाँ पे नीचे लिखा होगा इसका। और आप ये लेना चाहते हैं तो ये इसकी 24 मंथ इसकी इंस्टॉलमेंट है, किस्तें हैं। और इसके यहाँ पर अपने इकामा फुल नेम अरेबिक में देना, आईडी नंबर देना, इकामा नंबर, डेट ऑफ बर्थ देनी है, एग्री पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये कैप्चा देना है। कैप्चा देने के बाद ये कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब अगर आप इसकी स्पेसिफिकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ ये डिवाइस जो है 4G राउटर, यहाँ पर क्लिक करना है स्पेसिफिकेशन में तो ये देखें नानो सिम इसमें डलेगी। नंबर ऑफ यूज़र कितने यूज़र इस्तेमाल कर सकते हैं, 64 यूज़र एक ही वक्त में इस्तेमाल कर सकते हैं इस डिवाइस को। इसके अलावा अगर आप दफ्तर में जाकर उसके ऑफिस में जाकर ख़रीदना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट है वहाँ पर आपको वो बता देंगे कि कौन से एरिया में, अगर आपको यहाँ से आप मालूम नहीं हो सकता कि कवरेज एरिया आपका कौन सा है कैसे आपने चेक करना है, वैसे तो तरीका आसान है तो वहाँ से जाकर आप कवरेज एरिया उनसे मालूम कर सकते हैं और यहाँ से अपना NIC का मन दे के सारा कुछ करके आप जो भी आपके साथ रहते हैं उनसे इत्तेफाक करके भी इतना इसका बिल आएगा हर महीने वो पे करना पड़ेगा तो वहाँ से जाकर आप ख़रीद सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग 5G से इस फ्री राउटर से फ़ायदा उठा सकें और इसको ख़रीद सकें। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।